मसला बना था। मैं अच्छा, मैं चाहूंगा कि मैं जरा थोड़ा सा हम ये जो टीटीपी के साथ के बारे में राना सनाउल्लाह का जो बयान है और जो वहां पर हो रही है मुज़ाकरात, कल पार्लियामान में भी चूंकि रिफतुल्लाह हमारे साथ हैं, इनकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए रिफतुल्लाह जरा हमें उस पर ब्रीफ कीजिए कि कहां तक वो मामला पहुंचा, और पार्लियामान में जो कल एक कमेटी बनाई है जिसको कहा गया कि जी वो ओवरसी करेगी पूरे मुज़ाकरात के अमल को, उसके बारे में थोड़ा हमें ब्रीफ कीजिए। फिर मैं इफ्तिखार साहब से कमेंट लूंगा, सोलंकी साहब से दूंगा। जी रिफतुल्लाह। रज़ा साहब, ये जो आज राना सनाउल्लाह साहब का जो बयान आया है, उसके बाद फिर ये अभी मैं देख रहा था वो हामिद मीर साहब के शो में भी उसने वही बात दोहराई कि जो दो टीटीपी के हार्ड कोर कमांडर्स है, मुस्लिम खान और जो महमूद खान है, तो इन दोनों को जो है ना माफी नहीं दी गई है, यानी एमनेस्टी नहीं दी गई है। तो उसमें अब दो तीन बातें हैं। एक तो ये है कि जो हमारी इतलात हैं कि इनको रिहा किया गया है, लेकिन इनकी रिहाई जो है वो कंडीशनल है, अभी मशरूत है। यानी पिछले साल जब नवंबर में मुज़ाकरात शुरू हुए इमरान खान साहब की हुकूमत में, तो वो फिर जल्द ही जो है ना वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए। वो उसकी वजह भी यही थी कि बात जो है ना यहाँ पे पहुंची कि जब कैदियों का मामला आया तो वहां पे जो है वो मतलब हुकूमत ने उनकी बात नहीं मानी, और यही दो जो हार्ड कोर तालिबान थे इनके बारे में यानी तालिबान टीटीपी का ये मुतालबा था कि इनको रिहा करके इनको हमारे हवाले कर दें। तो हुकूमत ने या सिक्योरिटी फोर्सेस ने वो बात नहीं मानी और वहां से जो है ना मामला खत्म हुआ। तो अब इस मरतबा जो टीटीपी थी उसका जो है ना सबसे ये पहली शिर्त थी कि आप लोग हमारे कैदी रिहा करेंगे। तो वो तकरीबन 103-4 कैदियों की लिस्ट थी, तो उसमें ये मतलब कई सारे कैदी रिहा हुए हैं। अब उसकी तादाद का नहीं पता। ये मतलब तालिबान भी इसकी तस्दीक करते हैं, क्योंकि मुफ्ती नूर वली महसूद जो टीटीपी की चीफ है, उन्होंने हाल ही में एक वीडियो जारी की है जिसमें उसने कहा है कि उनके कुछ कैदी रिहा किए गए हैं। तो अभी मामला जो है ना, ये जो दो कैदी हैं महमूद खान और जो मुस्लिम खान है, मुस्लिम खान को जो है ना वो मिलिट्री कोर्ट से सजाए मौत हो चुकी है, और जो महमूद खान है उसको उम्र कैद की सजा हुई है। तो उनको कंडीशनली ऐसे रिहा किया गया है कि अभी वो तीसरे फरीक के पास है। तीसरा फरीक जो है ना इसमें फैसिलिटेटर है, वो अफगान तालिबान है। मतलब इतलात ये है कि वो उनको हवाले किया गया है, उनके टीटीपी के हवाले नहीं किया गया है। और ये उसमें शर्त रखी गई है कि अगर ये मुआहिदा कामयाब होता है तो फिर उनको जो है ना वो जो सदारती प्रेसिडेंशियल पार्डन है, सदारती माफीनामा, वो फिर उनको दी जाएगी। और उसके लिए ये भी मतलब इतलात हैं कि उसके लिए सारे जो लवाजमात वगैरह है, समरीज वगैरह तैयार हुई हैं, लेकिन अभी उस पर दस्तखत नहीं हुए हैं। तो ये जो राना सल्लल्लाहु साहब ने ये बात की है कि उनको रिहा नहीं किया गया है, तो मेरे ख्याल में वो जो है ना शायद उनको ये मालूम तो होगा, क्योंकि वो जाहिर है वज़ीर दाखिला है। लेकिन यह किसी मसलियत की वजह से नहीं कह रहे हैं, क्योंकि अगर ये इनको रिहा न किया जाता तो फिर तो जैसे मुज़ाकरात पिछले साल भी जो है ना वो नाकाम हुए थे, तो वो फिर तो मुज़ाकरात बढ़ने ही नहीं थे। और इसके अलावा जो रज़ा साहब इसमें अभी बहुत सारे मामलात है, ये इतना आसान नहीं है। जो मतलब इसमें दोनों तरफ जो है ना रेड लाइन्स है। जैसे वो जो मुतालबात रखे गए हैं फरीकैन ने, वो बड़ी जो है ना वो हाई डिमांड है। यानी अगर मैं उनको एक्सप्लेन करूं तो वो जैसे एक दूसरे के जिद है। जिद इस तरह के टीटीपी जो है वो आईनी पाकिस्तान को नहीं मानती, वो जमहूरियत को कुफरी निज़ाम कहती है। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान ये कह रहा है या हुकूमत ये कह रही है कि आपने जो है ना मतलब आईनी पाकिस्तान को मानना होगा, आपने असलहा रख के और उसके बाद जो है ना हमारे साथ मुज़ाकरात करने होंगे। तो ये जो कल इजलास हुआ था उसमें भी ये बात की गई है कि जो मतलब मुज़ाकरात होंगे वो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क और पॉलिटिकल फ्रेमवर्क के अंदर होंगे। तो अब ये मतलब आने वाले वक्तों में मालूम होगा। अभी फिलहाल तो ये है कि तालिबान ने जो है ना वो जंगबंदी की हुई है 3 महीने के, वो बदस्तूर बरकरार है। अगर जो एक दो का वाकयात होते हैं, लेकिन वो और ग्रुप्स है वो कोई कबूल नहीं कर रहा, उसकी जिम्मेदारी नहीं ले रहा। तो ये मतलब काफी चैलेंजिंग इशू है, ये इतना आसान नहीं होगा इसका, क्योंकि जो दोनों तरफ फरीकैन के मुतालबात है वो बहुत हाई है। जैसे टीटीपी जो है ना वो जो फाटा मर्जर की बात करते हैं, तो वो उस पे उन्होंने ये कहा भी है कि ये हमारे लिए एक रेड लाइन है, हम इससे जो है ना पीछे हटने वाली नहीं है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो ये जो फाटा मर्जर हुआ था तो ये बाकायदा एक 25वें आईनी तरमीम के तहत हुआ था। और अगर आप इसको जो है ना अब आईनी तरमीम के बगैर जो है ना इसको आप रिवर्स नहीं कर सकते हैं। तो इस वक्त तो मेरे ख्याल में पार्लियामान में 2/3 मेजोरिटी भी नहीं है, वो तो सिर्फ सिंपल मेजोरिटी है। जो एक बहुत बड़ी जमात है पीटीआई, वो तो पार्लियामान से बाहर है।
تو یہ مطلب اتنا آسان نہیں ہے, اس میں بہت سارے جو ہے نا مسائل ابھی حل ہے. جی بالکل بالکل, تھینک یو, بڑی مفصل اپڈیٹ آپ نے دی. میں افتخار صاحب, یہ آپ جو یہ سن رہے ہیں بات, یہ جو پالیسی ہے آپ کا, کیا اس کے بارے میں خیال ہے کہ کیا یہ ہم نے کچھ سیکھا ہے ماضی کی غلطیوں سے, یا یہ ایک طرح سے بہت سی چیزیں, مجھے اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ دہرایا جا رہا ہے, مگر نامعلوم. یہ آپ سے پوچھتا ہوں. پہلے تو یہ بات ہے کہ ان سے مذاکرات کیوں کیے جا رہے ہیں؟ کیا وہ ریاست ہیں؟ ایک ریاست دوسری ریاست سے مذاکرات تو کر سکتی ہے. ایک ریاست اپنے ریاست میں رہنے والے لوگوں کو سزا دے سکتی ہے, جزا دے سکتی ہے, پارڈن کر سکتی ہے. یہ حق جو ہے صدر پاکستان کے پاس, جو پارڈن کرنے کا ہے, وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پاکستان کے اندر رہتے ہیں اور پاکستان کے قوانین کے تابع زندگی گزارتے ہیں. پہلا میرا سوال تو یہ ہے ان تمام دانشوروں سے جو دونوں اطراف کے بیٹھے ہوئے ہیں اور تیاری کر رہے ہیں. دوسری بات ہے کہ اگر آپ سزائے موت کے قیدی کو اور عمر قید کے قیدی کو معاف کر سکتے ہیں اور 103 قیدی رہا کر سکتے ہیں, تو آپ کا پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں جو آپ سے شدید ترین اختلافات سیاسی بنیادوں پہ رکھتے ہیں, آپ ان کے بارے میں بات کرنے کو تیار نہیں ہیں, ان سے آپ بات کرنا ہی نہیں چاہتے, ان کے ساتھ ایسا کوئی معاہدہ ہی نہیں کرنا چاہتے جس میں مجھے علم ہو کہ اس کے تحت کتنے لوگوں کو آپ نے رہا کر دیا, یا کتنے لوگ آپ کے پاس تھے جن کو آپ نے تسلیم نہیں کیا اور اب آپ نے تسلیم کر دیا اور ان کو چھوڑ دیا. دیکھیں, قوانین کا احترام اگر آپ چاہتے ہیں ہو, میں بھی کروں, رضا بھی کرے, سولنگی بھی کرے اور رفت بھی کرے, تو پھر وہ ایک جیسا ہونا چاہیے. پہلی بات ہے کہ کیا ہم کسی ریاست سے بات کر رہے ہیں؟ میرا اس سوال کا جواب مجھے کو دے دو. اس میں میں ایک اور افتخار صاحب بات بھی کر رہے ہیں, اس میں میں ایک اور بات کروں گا رضا صاحب, کہ یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ان مذاکرات کا جو ایک بڑا سٹیک ہولڈر جس کو میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے, کیونکہ ان کی ایک بہت بڑی لیڈر, عالمی شہرت یافتہ لیڈر جو ہے وہ چلی گئی, وہ شہید کی گئی, اور اس کی ذمہ داری جو ہے باقاعدہ اپنا رفت, I'm sorry, ANP کی ساری قیادت ختم کر دی. ANP بھی 1000 کے قریب, 1000 کے قریب ان کی بھی جو ہے نا وہ شہید ہوئے ہیں کارکن. تو اب ان لوگ ANP تو ابھی بھی جو ہے نا وہ مطلب مخالفت کر رہی ہے. اس دن بھی میں نے اپنے شو میں بلایا تھا تو انہوں نے کہا ان کو مطلب اعتراض ہے اس سارے فریم ورک پہ. تو اب میں جو ہے نا مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اگر پیپلز پارٹی اور ANP کیسے وہ کمپرومائز کریں گے, اتنے بڑے جو ہے نا ان کے لوگ شہید ہوئے ہیں, تو وہ جب الیکشن میں جائیں گے تو لوگ ان سے پوچھیں گے. تو میرے خیال میں اس میں بہت سارے مسائل ہیں, یہ اتنا آسان نہیں ہوگا, یہ ایک بہت کٹھن مرحلہ ہے. ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, میں ایک سابق جنرل کی اس لیے عزت اور احترام کرتا ہوں کہ اس نے سوات کے معاملے میں ان کے ساتھ کسی قسم کا معاہدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا, اور اس نے کہا تھا کہ میں اس لیے معاہدہ نہیں کرتا کہ یہ ریاست نہیں ہے, ریاست میں ہوں. 2009 میں جو معاہدہ ہوا تھا آپ اس کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں, ایک معاہدہ تھا, کچھ لوگ کچھ انہوں نے طالبان نے ان کے فوجی کچھ اغوا کر لیے نوجوان, اور پھر مطالبات کچھ رکھے. تو اس جرنیل نے کہا کہ نہیں, میں مطالبات نہیں مانوں گا, میں جوانوں کو چھڑانے کے لیے خود لڑوں گا اور لڑائی کروں گا اور لڑائی کر کے واپس لوں گا. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ سوات میں جو جنگ لڑی ہے پاکستان کی فوج نے, وہ بہت بڑی جنگ ہے. جب کبھی کتابیں چھپیں گی اس جنگ کے بارے میں, اس کی تفصیلات کے بارے میں, تو ہم لوگ حیران رہ جائیں گے کہ کیا کیا قربانی وہاں پہ دی گئی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے, میرا سوال بڑا بنیادی ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ اتنی بڑی جنگ لڑ کے انہوں نے پاکستان کو بچایا ہے, ان کے ساتھ مذاکرات کیسے ہو سکتے ہیں جبکہ وہ کوئی ریاست نہیں ہے. مطلب افغانستان کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں, چائنا کے ساتھ ہو سکتے ہیں, روس کے ساتھ ہو سکتے ہیں, ہندوستان کے ساتھ ہو سکتے ہیں. تو پھر اگر مذاکرات ان کے ساتھ کرنے, تو ہمارے جو بچے ہیں سندھ کے یا بلوچستان کے یا خیبر پختونخوا کے جو اپنے حقائق کے لیے, حقوق کے لیے بات کرتے ہیں, تو پھر ان سے اتنا سخت رویہ کیونکہ ان سے بات ہی نہیں کرنی. یہ بڑے ویلڈ سوالات ہیں. بالکل رضا آپ میوٹیڈ ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں بہت اہم سوال ہے, اور یہ آپ نے دوسرا مشکل سوال اٹھا دیا ہے, اس لیے سولنگی صاحب کے پاس چلتے ہیں کیونکہ آج سارے مشکل سوال ان کی طرف پھینکتے ہیں. جی سولنگی صاحب یہ بتائیے جو افتخار صاحب نے کہا. جی دیکھیں,
جو دہشت گرد گروہ ہیں، کرمنل گروہ ہیں، مافیاز ہیں، ریاستیں ان سے رابطہ رکھتی ہیں، ان سے بات چیت بھی کرتی ہیں۔ میں اس لیے اس کو ایک لکیر کھینچنے سے پرہیز کروں گا کہ جی یہ بات نہیں ہو سکتی، لیکن جو طالبان ہیں وہ ایک مختلف طرح کا گروہ ہے۔ یہ کوئی سیاسی گروہ اس طرح کا نہیں ہے کہ جی ہمیں فلاں حقوق چاہیے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے جیسے آپ دیکھیں آئرش وہ سیپریٹسٹ موومنٹ تھی، پی ایل او IRA رہی ہے، ہاں آئی آر اے، یا اسپین کی ہے، اسپین میں جو تامل، ہوا ہاں باسک تھے، موروز تھے، تامل ٹائیگر سے بہت سارے ہیں۔ تو وہ ایک الگ بات ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو ٹی ٹی پی کے ساتھ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ ہم کوئی گفتگو کر رہے ہیں، ایک لمبی تاریخ ہے، اور ہمیشہ جب بھی مذاکرات ہوئے ہیں تو انہوں نے ہر معاہدے کو توڑا ہے، اپنے آپ کو ری انفورس کر کے پاکستانی ریاست اور سوسائٹی کو نقصان پہنچایا ہے۔ یہ پاکستان کے آئین کو مانتے نہیں ہیں، اس کے سیاسی نظام کو نہیں مانتے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں اگر بندوق، گرنیڈ اور خودکش جیکٹ ہے تو ہماری بات مانو۔ اب اس پر کیا مزید گفتگو ہو سکتی ہے اگر جب تک وہ اس اپنے موقف سے اور ماضی کی تاریخ سے کوئی مختلف کوئی بات نہیں ہوتی تو ممکن نہیں ہے۔ اب یہ عین ممکن ہے کہ ہماری حکومت، ہماری ریاست، ہمارے ریاستی ادارے کسی طرح سے ان کو انگیج کرنا چاہتے ہوں کسی خاص مقصد کے لیے، وہ ایک الگ بات ہے، مجھے اس تفصیل کا نہیں پتا، لیکن اس مذاکرات پہ لکھا ہے، اس کی جو قبر ہے اس پہ کے کتبے پہ لکھا ہے کہ اس میں ناکام ہونا ہے۔ اس سے زیادہ میں مزید کچھ نہیں کرنا۔ بہت بہت شکریہ۔ میں ایک بات آئین پاکستان پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جانا چاہیے۔ بالکل بالکل، اچھی بات بالکل۔